کیلیفورنیا سے آیا ہمارے پاکستان میں, اور یہاں سے آگے یہ اس کو, اس جو سرگودا کی سرزمین ہے اس نے کنو کو بہت زیادہ قبول کیا, اور اس لیے یہ کنو اب پوری دنیا میں اس طرح کا کنو اچھا نہیں ہوتا. میں اس وقت ضلع سرگودا کے کوٹ مومن کے ایک باغ میں موجود ہوں, اور جو یہاں ابھی کنو میں نے کھائے ہیں اتنا لذیذ کنو میں نے پہلے کبھی نہیں کھایا. پچھلے دو سال سے کنو کی لگاتار بمپر جو ہے کراپ وہ زیادہ فصل ہوئی ہے, اس میں جو مقدار ہے کنو کی وہ بہت زیادہ ہے. کنو یا سٹرس کا کوئی بھی پودا ہے اس کو ایک پیریڈ چاہیے کچھ کہ وہاں پہ سردی ہو فلاورنگ سے پہلے, تو اس لیے فلاورنگ ذرا بہتر ہوتی ہے اگر سردی اچھی ہو تو. جس وقت فل کا موسم آتا نہیں اس ویلے ہوا گول پہنتی اندھیریاں گول پہنیاں تو فل وہ نقصان بھی ہو سکتا فل کا. موسم ٹھیک رہے فل صحیح لگے صحیح ڈوٹی بن بجے تو ماشاء اللہ پھل بہت زیادہ لگسی بن جائے.